تعلیم زندگی ہے، لیکن ایک مکمل زندگی کے لیے ضرورت ہے تعلیمی معیار کی۔ خیال رہے، کیا آپ کے بچے کی زندگی ایسے ہاتھوں میں ہے جو آپ کے مستقبل کو درخشاں بنا دے؟ دی ایجوکیٹرز اب دور حاضر کی تمام تر تعلیمی سہولیات سے آراستہ کشادہ کیمپس، منڈی بھاؤ دین میں انٹرنیشنل طرز تعلیم کا واحد ادارہ۔ داخلہ فیس میں 50% رعایت اور 2 ماہ تک ماہانہ فیس میں 100% رعایت۔ کردار سازی کے ساتھ ساتھ جسمانی نشو نما کے لیے مارشل آرٹ کلاسز کا باقاعدہ آغاز، مونٹیسری کلاسز کا اجرا، اسلامیات بطور لازمی مضمون، اعلیٰ تعلیم یافتہ ٹیچنگ اسٹاف، جدید ترین کمپیوٹر لیب، اسٹوڈینٹس لائبریری، پک اینڈ ڈراپ کے لیے اسکول کی ذاتی ٹرانسپورٹ، پلے گروپ دا میٹرک۔ داخلہ جاری ہے، آپ کے بچوں کے روشن مستقبل کی ضمانت۔ دی ایجوکیٹرز، رسول کیمپس، پالیا روڈ، نزد 7 ویز، منڈی بہاؤدین۔ فون 0546505092۔ ضرورت کوالیفائیڈ ٹیچنگ اسٹاف، MSc، BSc۔